قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء يماني فغطيني به فأتيته بالكساء يماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل فقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك راحية طيبة كأنها راحية جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء وأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك ودخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شعب أمتي قد أذنت لك ودخل معهما تحت الكساء وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي علي علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راحية طيبة كأن راحية أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك ودخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا مزعتي قد أذنت لك ودخلت تحت الكساء ولما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وهما بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل البيت وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرم لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم وجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية والأرض مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك أسري إلا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. وقال الأمين جبريل يا رب من تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل البيت النبوة بعد الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد. فقال جبريل يا ربي أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي العلا يقرق السلام ويقصك بتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا
ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذرني أن أدخل معكم فذروا يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنهم نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله يذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته وقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة صلوات مجرئی شاہ کا ہوں خلد میں ہے گھر میرا منتظر ہو رہے ہیں مشتاق ہے کوثر میرا شاہ کہتے تھے لئینو نہ ستاؤ مجھ کو ماہ زہرا میری نانا ہے پیمبر میرا بانو کہتی تھی کہ جنگل میں ڈرے گا لوگو کبھی تنہا نہیں سویا علی اصغر میرا کبھی تنہا نہیں سویا علی اصغر میرا جو کوئی پوچھتا کیا سین تھا تو کہتی بانو
छः महीने से भी कम थाली असगर मेरा, छः महीने से भी कम थाली असगर मेरा। कहती थी रूहे मोहम्मद ये तमाशायों से बंद आँखें करो कुनबा है खुले सर मेरा, बंद आँखें करो कुनबा है खुले सर मेरा। शाह कहते थे ना सूझी मुझे अब्बास की लाश, ले गए हाथ पकड़ कर अली अकबर मेरा, ले गए हाथ पकड़ कर मेरा अली अकबर मेरा। मुजरई शाह कहूँ सलवात। कब्र में माँ के लिए, कब्र में माँ के लिए जब अली असगर रोए, आसमान लर्ज़ा जमीन कांपे समंदर रोए, तन्हा रोती थी बहतर को अली की बेटी, तन्हा रोती थी बहतर को अली की बेटी, बेरिदा जब हुई ज़ैनब, बेरिदा जब हुई ज़ैनब तो बहतर रोए, आसमान जमी कांपे समंदर रोए, नज़मे याद जो बीमारे मदीना आई, नज़मे याद जो बीमारे मदी
नज़र नकवी साहब और हैदर भाई पाकिस्तान से खैरियत से तशरीफ़ ला चुके हैं। लास्ट टाइम इनके लिए दुआ करानी थी। नज़र नकवी साहब, हैदर भाई और हाशिम इमाम साहब की सेहत के लिए एक दुरूद पढ़िए। फातिहा। درود محمد و آل محمد، صلی علی محمد و آل محمد، امام موسی کاظم علیہ السلام۔ زندان غم تھا موسی کاظم کے واسطے، زندان غم تھا موسی کاظم کے واسطے، اور تازہ ستم تھا موسیٰ کاظم کے واسطے، بے آرام کم تھا موسیٰ کاظم کے واسطے، اور بے حد علم تھا موسیٰ کاظم کے واسطے۔ ارے چھٹ کر پدر سے ہاں ملے رنجو مہان رہے، ارے پابند
دو حکم حق امام زمان رہے پابند حکم حق کے امام زمان رہے اور پیارا بہت تھا جعفر سادے کو اپنا ماں اور حضرت کے باب ابر ستم نے نہ دے پناہ بنور خدا سے پھر گئے آدھا اے روسیا اور اس شرف میں شکنا تھی جا اشتبا بے دل مطمئن تھا رحمت حق نزول سے اور سینہ بھرا ہوا تھا علوم رسول سے سینہ بھرا ہوا تھا علوم رسول سے اور دشمن تھا اس بزرگ کا ہارون نے نارشے ارے دنیا پرست مخبرے دیپی رو یزید بل لکھا ہے انتظام لئی نے کیا جدید اور ایک بار نکلا حج کے بہانے سے وہ پلے بیٹھی فکر میری نسلیں خلافہ سے شاد ہو اور بڑھ جا اے رب اوجے حکومت تیرا ہو بڑھ جا اے حکم اوجے حکومت ارے اور تھارا زی رسول میں سلطان نے ان سو جا اور مشہور تھا نماز میں وہ دیے جہاں بھائی پہنچے ملازمین ستم گئے کہ ناگاں اور کیوں کر میں ظالموں کی شفاقت کروں بیان برنرغہ سیاہ کاروں نے ایک بار کر لیا اور اس ہوئے حرم کو گرفتار کر لیا اس ہوئے حرم کو گرفتار کر لیا اور ہے ہاتھ کھینچتے ہوئے جب لے چلے شقی اور فریاد شہن کی طرح فے تربتین ارے رو کر کہا کہ دیکھیے خادے کی بے کسی اور کیا ظلم مجھ پہ کرتی ہے امت جناب کی ارے ڈرتے نہیں یہ لوگ خدا اور رسول سے اور رکھتے ہیں بغض نسل علی و بطول سے رکھتے
ہیں بغض نسل علی او بطول سے، اور آخر تڑپ تڑپ کے مسافر گزر گیا، اور مظلوم قید خانے کو ویران کر گیا۔ بھائی حیدر کے پاس وارث خیر بشر گیا، اور بغداد میں مدینے کا سلطان مر گیا۔ ارے ساما تھا کیا نبی کے یگانے کے واسطے، مزدور آئے لار اٹھانے کے واسطے، مزدور آئے لاش اٹھانے کے واسطے، اور ہم مال رک گئے کہ ہے لاشا بہت گراں، اور دیکھا گلے میں توق ہے اور پاؤں میں بیڑی، اور حداد آئے کرتے ہوئے نا لو فدا، اور تب قید سے رہا ہوئے سلطان نے انس و جان، اور میت غریب کی ستم ایجاد لے چلے، اور زندہ سے جانی بے پلے بغداد لے چلے، زندہ سے جانی بے پلے بغداد لے چلے، زندہ نے غم تھا موسیٰ۔ درود محمد والے محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مومنین و مومنات، حسب دستور جیسے ہر منگل کو یہاں پر دعائے توسل ہوتی ہے، کل بھی انشاءاللہ ہوگی، اس کے بعد 4 مئی کو وینسڈے کو 27 رجب ہے، اور 27 رجب کے اعمال شب بعثت، اور ساتھ جیسے کہ مشہور ہے اور یک از شب معراج بھی شاید ہے، قبلہ کعبہ وضاحت کر چکے ہیں اس کے، لیکن شب بعثت کے اعمال جو ہیں وہ انشاءاللہ نماز مغربین کے بعد شروع ہوں گے یہاں پر، اور نماز مغربین جو ہے شاید 8:10-15 پر ہے اس دن۔ اس کے بعد 5 مئی بروز جمعرات تھرسڈے کو جو شب جمعہ ہے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے جب سے نماز کا ٹائم بڑھ گیا ہے تو یہ دعائیں جو ہیں جیسے دعائیں کو میل و حدیث کے ساتھ، یہ نماز سے پہلے ہو جاتی ہیں 7:30 کے بعد، اور نماز اس دن ہے 8:11 پر، یہ شب جمعہ کی بات ہو رہی ہے، اور یہ مجلس ہے مجلس سفر امام حسین علیہ السلام، اور آپ سے شرکت کی استدعا ہے۔ اس کے بعد 7 مئی سیچرڈے کو جشن ولادت سرکار وفا حضرت عباس علیہ السلام منایا جائے گا، اور آپ سے شرکت کی استدعا ہے۔ ای میل بھی بھیج دی گئی ہے لیکن یاد دہانی کرا رہا ہوں۔ اس کے بعد اس سے اگلے ہفتے 14 مئی کو
سیچرڈے کو حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت قاسم، حضرت علی اکبر اور حضرت عباس کا مشترکہ جشن ہوگا امام حسین علیہ السلام کے جشن کے ساتھ، اور بہت ہی مشہور قصیدہ خواں، منقبت خواں سید علی صفدر رضوی صاحب تشریف لا رہے ہیں. یہ 14 مئی کو بروز ہفتہ امام حسین علیہ السلام کی یوم ولادت پر ہوگا، 14 مئی کو. اور یہ ورلڈ رینون قصیدہ خواں ہیں، پہلے بھی تشریف لا چکے ہیں، انشاءاللہ تشریف لائیں گے. آپ سے مومنین و مومنات گزارش ہے کہ دوسرے مومنین کو بھی اطلاع کر دیں. اس کے ساتھ تبرک کے سلسلے میں مومنین و مومنات جناب اعظم صاحب، محمود دھانجی صاحب یا کمیٹی سے رابطہ کریں اگر تبرک آپ نے سپانسر کرنا ہو کسی بھی پروگرام میں. آج کا تبرک جنہوں نے سپانسر کیا ہے ان کے آبا و اجداد مرحومین کے لیے ایک سورہ فاتحہ. مومنین و مومنات، نماز کے لیے یہاں مصلح کا فرش جو ہے اس کا اہتمام کیا جا رہا ہے. آپ کو علی شاہ صاحب نے لاسٹ ٹائم مصلح بھی دکھایا تھا، بہت ہی دلکش اچھے انداز میں بنا ہوا ہے، اور یہاں سے لے کر پورے ہال میں جیسے صفیں ہوتی ہیں اس طرح مصلح ہوں گے. اور وہ ٹرکی سے آرڈر ہوگا، اچھا قالین ہے ماشاءاللہ، اور بہت ہی دیدہ زیب ہے. اور نماز کے لیے جیسے ہمیں ہمیشہ صفیں بنانے کی ضرورت پڑتی ہے وہ ضرورت نہیں رہے گی. اور انشاءاللہ یہاں تقریباً 350 اور 380 مصلی جات جو ہیں وہ اس حال میں ہوں گے، اور اسی طرح کا قالین لیکن مصلوں کے بغیر وہ پچھلے حال میں ہوگا. تو اس پر کافی اخراجات آ رہے ہیں. تجویز یہ ہے کہ ایک مصلی جو ہے وہ $200 میں ہدیہ ہے، اور یہ ثواب جاریہ ہے اپنے مرحومین کے لیے، والدین کے لیے، اپنے لیے. آپ ایک مصلی جو ہے کم از کم $200 کا ہے، اور جتنے بھی آپ اس میں شامل ہو سکیں اس میں، اس کار خیر میں شامل ہوں. پروگرام یہ ہے، اور انشاءاللہ یہ پایا تکمیل کو پہنچے گا کہ 15 شعبان تک انشاءاللہ یہ فرش جو ہے یہاں پر بچ جائے، اور پھر آپ جو ہے ان مصلوں پر نماز پڑھیں. تو اس پروگرام میں حصہ لیجئے دل کھول کر، دوسروں کو بھی بتائیے. اور یہ اسی طرح ہے جیسے یہاں نیم پلیٹس ہیں، جب بھی آپ ان مصلوں پر کوئی نماز پڑھے گا، اور اگر آپ نے اس کو مانون کیا ہوا ہے یا منسوب کیا ہوا اپنے والدین یا مرحومین کے ساتھ، تو ان کو بھی ثواب ملتا رہے گا. آخری اعلان آپ کی خدمت میں یہ ہے کہ چونکہ رمضان کا مہینہ قریب آ رہا ہے، ہمیں حضرات اور خواتین میں والنٹیئر کی ضرورت ہے. تو والنٹیئر جو ہیں وہ اپنا نام جو ہے دے دیں تاکہ رمضان میں جو خدمات ہیں ان کی لی جا سکیں، اور مومنین کی روزہ داروں کی خدمت کی جا سکے. سیم وے خواتین میں والنٹیئر جو ہیں ان کی ضرورت ہے. سسٹر شہلا سے رابطہ قائم کریں، اور مومنات جو ہے وہ ہر سال جیسے کرتی ہیں بڑا اچھا انتظام ماشاءاللہ اب بھی کریں گی، صرف ان تک اپنے نام پہنچا دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک گزارش رہے گی وہ یہ ہے کہ بچوں کی نگہداشت، جو کہ ہر سال تھوڑا بہت مسئلہ ہوتا ہے، اور بچے جو ہیں ان کی نگہداشت کے لیے والنٹیئر جو ہیں خواتین میں اور مردوں میں بھی ہمیں چاہیے، تاکہ یہ بھی جو ہے نا سلسلہ یہ ساتھ رہے. کیونکہ دیکھنے میں آیا ہے بعض اوقات جیسے ہماری سیڑھیاں ہیں تو بچے بہت ہی زور سے اوپر بھی جاتے ہیں اور نیچے بھی آتے ہیں، اور خدا نہ خواستہ پاؤں سلپ ہو جائے تو کوئی حادثہ ہو سکتا ہے جس کے ہم متحمل نہیں ہو سکتے. بہرحال بچوں کی نگہداشت کے لیے اور رمضان کی خدمات کے لیے دونوں طرف والنٹیئر چاہیے. اپنے نام جو ہیں وہ یہاں پر انشاءاللہ ہم اپروچ کر لیں گے، اور خواتین میں سسٹر شہلا سے رجوع کیا جائے. اس کے ساتھ ہی میں قبلہ کعبہ حجت الاسلام مولانا سید شہریار رضا آبی صاحب سے گزارش کروں گا، زیب ممبر ہوں،
اور فضائل و مصائب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام بیان فرمائیں با آواز بلند صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی هو الاول والآخر والظاہر والباطن والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا و مقتدانا ابی القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على آدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم الى قیام یوم الدین. وقال الله تعالی وهو اصدق القائلین قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودة فی القربى. صلوات. التماع سورہ فاتحہ کی تمام مومن و مومنات کے لیے، تمام علماء کرام، مراجع اعظام، تمام شہداء ملت کے لیے جن مومنین کے یہاں نام لکھے ہیں، اور ان مومنین کے لیے جنہوں نے یہاں پر جس عنوان سے بھی خدمت کی یا ان کے اعزاء نے ان کے لیے کوئی ثواب کا کام انجام دیا، اور ہم سب کے آبا و اجداد کے لیے، رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں، اور پھر تمام مومن و مومنات کی خدمت میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتویں خلیفہ اور امت مسلمہ کے ساتویں امام، امام موسیٰ ابن جعفر علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کی تعزیت پیش کی جاتی ہے. صلوات پڑھیں اور محمد و آل محمد. آج 25 رجب کی رات اور آنے والا دن منسوب ہے اشرف الانبیاء کے ساتویں خلیفہ اور امت مسلمہ کے ساتویں امام، امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت سے. جب بھی ذکر ہوتا ہے، چاہے ولادت ہو چاہے شہادت ہو، امام موسیٰ ابن جعفر علیہ الصلوۃ والسلام کی، تو خود بخود قید خانے کا طوق و زنجیر و سلاسل کا تصور ذہن میں ابھر آتا ہے. گو کہ یہی حال اور یہی کیفیات اور یہی مناظر ابھر کے آتے ہیں ذکر امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، لیکن کچھ اور مصائب کے ساتھ. اور اگر یہ کہا جائے تو بہتر ہے کہ اہل بیت رسول میں سے جس کا بھی تذکرہ کیا جائے، چاہے وہ خوشی کی محفل ہی کیوں نہ ہو، تو خود بخود ان کے مصائب کا تصور بھی ذہن میں ابھر آتا ہے. جناب سیدہ کا نام لیا جائے تو خود بخود ایک صدا کانوں میں گونجتی ہے، سبت علی مصائب لانہا
صبت علی الایام سرنا لیالیہ، مولا امیر المومنین کا ذکر ہو تو ان کی تنہائیاں اور ان کی مظلومیت کے جلوے ذہن میں ابھرتے ہیں، امام حسن کا ذکر ہو تو تشت میں جگر کے ٹکڑے نظر آتے ہیں، امام حسین کا ذکر ہو تو نو کے نیزہ پہ سر بلند نظر آتا ہے، اور امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہو تو گلے میں توق، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پاؤں میں بیڑیاں اور تازیانے، اور امام کی وہ مظلومیت ذہن میں ابھرتی ہے کہ جس کا فقط ہم تصور کر سکتے ہیں، ایک منظر بھی دیکھ نہیں سکتے. یہی حال ہر معصوم کا ہے، لیکن امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کا جب ذکر ذہن میں آتا ہے یا جب ذکر سنتے ہیں تو ایک طویل قید کا تصور بھی ذہن میں ابھرتا ہے کہ امام کو مختلف ایام میں نظر بند بھی کیا گیا، قید بھی کیا گیا، لیکن آخر میں تو ایسا قید کیا گیا کہ وہ دنیا سے رخصت تو ہو گئے، لیکن ہتھکڑیاں اور بیڑیاں اور زنجیریں امام کے ساتھ ہی رہیں، ان کے دنیا سے جانے کے بعد جدا ہوئی. امام کی زندگی کا اور آئمہ کے درمیان، پہلے امام ہیں کہ جن کی امامت کا تمام دور عباسی بادشاہوں کے زمانے میں گزرا، اور عباسیوں کے بارے میں ہم نے پہلے بھی توجہ دلائی ہے، اور خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو طاقت و قدرت آنے کے بعد ہدایت پر باقی رکھے اور اہل بیت کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے. عباسیوں کا بھی نعرہ تھا الرضا من آل محمد، آل محمد کی خوشنودی، اور اس موضوع کو تقریباً ہم ہمیشہ بیان کرتے ہیں تاکہ توجہ ہو کہ اہل بیت کا ساتھ دینا کمال نہیں ہے، آخر وقت تک ساتھ رہنا کمال ہے. اہل بیت کے لیے صرف نعرے لگانا کمال نہیں ہے، آخر تم تک ان نعروں پر باقی رہنا کمال ہے، کہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو دم نکلنے تک اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی دعا کی مقبولیت کے لیے بر محمد و آل محمد صلوات. امام کے والد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی والدہ حضرت حمیدہ خاتون، اور دو تین دن پہلے بھی ذکر ہوا کہ اتنے حالات خراب تھے کہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں منسوخ دوانکی ملعون لعنت اللہ علیہ نے اپنے وزیر سے کہا کہ خط لکھو محمد ابن سلیمان والی مدینہ کو کہ وصیت میں جس کا بھی نام ہے اسے قتل کرے اور اس کا سر میرے پاس بھیج دے. اور جب جواب آیا تو پڑھنے والا بھی ہنسا اور خود منصور ملعون بھی ہنسا، اور جواب یہ تھا کہ جعفر ابن محمد یعنی امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے وصیت نامے میں سب سے پہلے تمہارا نام ہے، اور پھر میرا نام ہے والی مدینہ، اور پھر ان کی زوجہ حمیدہ یا حمیدہ خاتون کا نام ہے، اور ان کے بیٹے عبداللہ، اور ان کے دوسرے بیٹے موسیٰ کا نام ہے. یہ سننے کے بعد اس نے قتل کا ارادہ ترک کر دیا، اور شروع کے زمانے میں جو احکام صادر ہوئے وہ حضرت حمیدہ خاتون کی زبان سے صادر ہوئے، یعنی حکم امام کا تھا اور جلوہ ان کا تھا، زبان ان کی تھی، صرف اس لیے کہ ان کی جان کو بچایا جا سکے. پھر ایک وقت آیا کہ تدریجاً
امام کی امامت پہچانی گئی اور امام کو جانا گیا, اور وہ جو شر تھا کہ امام کو فوراً ہی قتل کر دیا جاتا وہ ٹل گیا. امام کے زمانے میں چار بادشاہ گزرے ہیں بنو عباس کے, کہ خدا ان پہ لعنت کرے, کہ جن میں سے پہلا یہی منصور ملعون تھا, اور دوسرا ہادی عباسی مہندی عباسی, اور چوتھا ہارون ملعون تھا کہ جو قاتل بھی تھا. اور امام کے زمانے کی ایک تحریک اور ایک فرد کہ جن کو عام طور پر نہیں ہمارے یہاں پہچانا جاتا, اور ہم تین چار دفعہ ان کا ذکر کر چکے ہیں اور پھر مختصر سے ذکر کریں تاکہ ان کے نام لوگوں کے ذہن میں رہیں, اور ہم نے تین چار دفعہ پہلے توجہ دلائی ہے کہ امام حسین علیہ السلام کو کہا جاتا ہے حسین ابن علی شہید پف توئے فے, کربلا کے ناموں میں سے ایک ہے پف توئے فے. تاریخ میں ایک اور ہستی ہے جن کا نام ہے حسین ابن علی شہید فخ فے خے. امام حسین علیہ السلام حسین ابن علی ابن ابی طالب ہیں, یعنی مولا امیر المومنین کے فرزند, اور یہ حسین ہیں حسین ابن علی شہید فخ, یہ ہیں حسین ابن علی ابن حسن مثلث ابن حسن مسنا ابن حسن مجتبہ علیہ الصلاۃ والسلام ابن علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. بعض قیام ایسے ہوئے کہ آئمہ ان سے راضی نہیں تھے اور ان کو منع کیا, لیکن اس قیام یعنی قیام حسین ابن علی ابن حسن ابن حسن ابن حسن ابن علی کہ جنہیں شہید فخ کہا جاتا ہے, تو تاریخ سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ امام کی ان کے ساتھ تائید تھی, اور انہیں پھر قتل کیا گیا, اور انہیں قتل بھی کیا گیا. تو حج کے ایام میں قتل کیا گیا, ان کے سروں کو حج کے ایام میں پھرایا گیا, اور پھر مدینہ میں 100 سے زیادہ سروں کے درمیان سے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو گزارا گیا, اور امام نے فرمایا واللہ مزا مسلمن قوامن سوامن, کہ خدا کی قسم اس نے زندگی گزاری ایک بہترین مسلمان کی طرح سے, اور یہ نماز پڑھنے والا تھا, روزے رکھنے والا تھا, اور اس جیسا ان کے اہل بیت میں کوئی نہیں تھا. اور امام علی نقی علیہ السلام نے اس مقتل کے بارے میں, سادات کے اس قتل عام کے بارے میں ارشاد فرمایا صلوات پڑھنے پر محمد والے محمد, امام فرماتے ہیں لم یکن لنا بعد الطف مسرع اعظم من الفخ, کہ ہمارا مقتل یعنی ہمارا قتل عام طف کے بعد یعنی واقعہ کربلا کے بعد فخ سے بڑھ کر کوئی مقتل نہیں ہوا. یا بالفاظ دیگر دوبارہ جملے کو کہا جائے کہ امام فرماتے ہیں کہ فخ کے قتل عام سے بڑا کربلا کے قتل عام کے بعد کوئی قتل عام نہیں ہوا. لم یکن لنا مسرع اعظم من الفخ بعد الطف, کہ طف کے بعد واقع کربلا کے بعد فخ کے مقتل سے بڑھ کر فخ کے قتل عام سے بڑھ کر ہمارا کوئی قتل عام نہیں ہوا. تو یہ واقعہ بھی امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے دور میں ہوا, صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. امام کے اصحاب میں سے ایک مشہور فرد کہ جن کو عام طور پر کہا جاتا ہے کہ وہ صحابی تھے امام جعفر صادق علیہ السلام کے,
اور حقیقت بھی یہی ہے کہ وہ صحابی امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی تھے، لیکن جو ان کی وجہ شہرت ہے اس کا تعلق امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے نہیں ہے، وہ تھے جناب بہلول۔ بہلول کا نام تھا وہب، ان کے والد کا نام تھا عمر، اور عمر کے بارے میں ہمیشہ ہم توجہ دلاتے ہیں کہ اگر عین میم رے ہو تو وہ ہے عمر، اور اگر رے کے بعد واو ہے تو وہ ہو جاتا ہے عمر۔ لہذا اردو میں جب عمر کو لوگ پڑھتے ہیں تو عام طور پہ امرو پڑھتے ہیں، امرو آس، کیونکہ واو علامت ہے کہ یہ امر ہے، لیکن ظاہر ہے اردو زبان میں یہ چیز عام طور پہ لوگ نہیں سمجھتے، تو امر آس کو عام طور پہ کیا کہتے ہیں؟ امرو آس، جبکہ اس واو کو نہیں پڑھنا ہے، امر آس۔ تو ان کا نام تھا وہب، ان کے والد کا نام تھا امر، اور ان کی کنیت بھی تھی ابو وہب، لیکن وہ مشہور تھے بہلول کے نام سے اور مجنون کے نام سے۔ کیا وجہ تھی؟ تو تاریخ میں نقل ہوا کہ ان کی رشتہ داری تھی ہارون سے، اور ہارون نے یہ چاہا کہ ان کو بغداد کا قاضی بنایا جائے، اور کوئی ان کے پاس چارہ نہیں تھا، کافی انہوں نے منع کیا، کہ جس میں یہاں تک بیان ہوا کہ جب ہارون نے ان سے کہا کہ آپ کو میں چاہتا ہوں کہ بغداد کا قاضی بناؤں یعنی جج بناؤں، بہت بڑی چیز تھی، تو آپ نے کہا کہ نہیں، میں اپنے آپ کو اس کا اہل نہیں سمجھتا۔ اب ظاہر ہے کہ یہ اہل بیت کے چاہنے والے تھے، امام کے ماننے والے تھے، لیکن انہوں نے بہت کچھ ظاہر نہیں کیا ہوا تھا تقیہ کے عالم میں، کہا کہ لوگ آپ کو اس کا اہل سمجھتے ہیں، تو انہوں نے کہا عجیب بات ہے کہ جب میں کہہ رہا ہوں کہ میں اس کا اہل نہیں ہوں تو لوگ کیوں سمجھتے ہیں، اور پھر یہ کہ اگر میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں اس کا اہل نہیں ہوں، یا تو میں سچ کہہ رہا ہوں تو بس نہیں ہوں، اور یا میں جھوٹ کہہ رہا ہوں، تو اگر کوئی جھوٹ بولے تو وہ کیسے منصب قضاوت پہ آ سکتا ہے، تو جب میں کہہ رہا ہوں کہ میں اہل نہیں ہوں تو پبلک کیسے میرا مطالبہ کر رہی ہے۔ پھر بھی بہت زیادہ اصرار کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے مہلت چاہیے، اور پھر وہ محفل سے اٹھے، اور تاریخ میں ان کے لیے بھی یہی بیان ہوا کہ ایک دن کی یا ایک رات کی انہوں نے مہلت مانگی، اگلے دن ان کو اس عالم میں دیکھا کہ یہ گلی میں ایک بانس کے ساتھ بھاگ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ میرا گھوڑا ہے، اور پھر انہوں نے اپنے اوپر جنون طاری رکھا فقط اپنے آپ کو ظالمانہ نظام سے بچانے کے لیے۔ صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد۔ اب اس جانب توجہ رہے کہ ممکن ہے کہ کوئی یہ کہے اگلے واقعے اگلے فرد کے ذکر کے بعد کہ جناب بہلول بھی یہی کام کر لیتے، وہ کیا کام؟ وہ کام تھا جناب علی ابن یقطین کا، کہ جناب علی ابن یقطین مشہور تھے اپنے زمانے میں اور اتنے آگے گئے یہاں تک کہ وہ وزیر بن گئے، کس کے؟ کسی ہارون کے۔ پہلا مرحلہ تھا کہ جناب علی ابن یقطین نے امام موسیٰ ابن جعفر علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا، تو آپ نے فرمایا کہ اس کام کو انجام دو، انہوں نے کہا کہ میرے لیے بہت مشکل ہے، تو آپ نے کہا کہ اس کام کو انجام دو یعنی اس عہدے کو سنبھالو اور اس کے ذریعے سے مومنین کی مشکلات کو حل کرو۔ پھر بعض جگہ ملتا ہے کہ بیچ میں بھی ایک دفعہ انہوں نے یہی چاہا، یا شاید ممکن اس کے علاوہ بھی کئی دفعہ چاہا ہو کہ اب مجھ سے نہیں ہو پا رہا ہے یہ کام، تو امام نے پھر تاکید فرمائی کہ اس کام کو انجام دو، اور مختلف جگہ امام نے معجزانہ طریقے سے ان کی حفاظت بھی فرمائی اور رہنمائی بھی فرمائی، اور وہ واقعہ ہم نے پہلے بھی پچھلے سال بیان کیا، دوبارہ بیان کریں
और आम तौर पर उसको बहुत ज्यादा मिसयूज किया जाता है, इस वजह से उसे हम हमेशा बयान करते हैं। वो वाकया क्या कि हमें भी याद है कि हमारे ही इलाके में अहले सुन्नत के काले में दीन थे, उन्होंने कहा कि आपके यहाँ तो वजू के भी दो तरीके हैं और आपके इमाम ने ये कहा है, जबकि वो वजू का तरीका जनाब अली इब्ने यक़ीन से तकय्ये के आलम में कहा था। वो क्या केस था कि जनाब अली इब्ने यक़ीन की शिकायत की कुछ लोगों ने हारून से कि ये मूसा इब्ने जाफर का शिया है और अगर यकीन ना आए तो उन्हें वजू करते हुए देख लो। अब बाकायदा राह हमवार की गई और तन्हाई में जाके उनके वजू को चेक करना था, तो उस वक्त इमाम की जानिब से मौजजाना तरीके से हुक्म आया और उस हुक्म में यह था कि तुम उन्हीं लोगों के तरीके से वजू करो। अब यहां पर याद रखें कि इमाम का अगर हुक्म आ जाए वही दीन है। अब यहां पे मुमकिन है कि सवाल करे कोई कि क्या उन्होंने दोबारा नमाज पढ़ी, क्या वो वजू काफी था? तो पहली बात यह, अगर इमाम का हुक्म आ गया, और आज भी हुक्म तकय्ये का यह है कि अगर कहीं पर किसी पर तकय्या लाजिम हो गया है और वो तकय्ये के एतबार से अगर वजू अंजाम देता है और नमाज पढ़ता है तो वो सही है, लेकिन अगर तकरार का मौका है तो नूर ला नूर। तो मुमकिन है कि उसके फौरन बाद उन्होंने दूसरा वजू किया हो और सही तरह से नमाज एक अलग पढ़ते हों, लेकिन हुक्म यही है कि अगर किसी पर जान बचाने के लिए तकय्या है। तकय्ये के माना को भी बहुत ज्यादा मिसयूज किया जाता है। तकय्ये के माना है कि जान बचाने के लिए, किसी बड़े फितने से बचने के लिए अपने नजरियात को छुपाना, ये तकय्या है। ये वही काम था जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अंजाम दिया, ये वही काम था कि जो बाद में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने और हजरत हारून ने अंजाम दिया, हजरत मूसा की वालदा ने, हजरत मूसा के वालिद ने, हजरत मूसा के बहन भाइयों ने अंजाम दिया। ये वही काम था कि जो मोमिन आले फिरौन ने अंजाम दिया और ये वही काम था जो असाब कहफ ने अंजाम दिया, कि दीन को छुपाना, जान माल या इज्जत या आबरू या किसी बड़े खतरे की वजह से, किससे? जिन लोगों के शर से खौफ हो। अब उस दौरान जो इबादत अंजाम दी वो सही है, अगर तकरार का मौका है तो सही है, अगर तकरार का मौका नहीं है यह बहुत ज्यादा मुश्किल है। मिसाल के तौर पर तकरार का मौका नमाज में तो हो सकता है, रोजा खोलने में क्या होगा? बस वो सही है। यानी फर्ज करें कि एक आदमी ट्रेवलिंग के दौरान कहीं ऐसी जगह फंस जाता है पाकिस्तान वगैरह में और वहां पर जान का खतरा है कि उसने थोड़ा सा लेट किया तो काम खराब हो जाएगा, तो क्या करे? पहला मरहला, मिसाल के तौर पर जैसे ही हुम करके सायरन बजा तो हुम करके आपने मुंह में खजूर रख ली, अगर इससे जान बचती है काफी, मुंह में काफी। उसके बाद जब वजू के लिए गए तो उसको निकाल लिया, अगर ये मुमकिन है। लेकिन किसी ने कहा नहीं, बैठे और इसको खाएं और उसके बाद ये भी खाएं, तो अगर ये जान बचाने के लिए करता है काफी। अब किसी ने 30 दफा ऐसे अगर किया, 30 दिन तक किया, तो क्या उस पर कजा जरूरी है ना? अगर तकय्ये के आलम में जान बचाने के लिए किया है जितना बच सकता है बचे, नहीं बच सकता काफी। ये वही रविश है कि जो अंबिया अलैहिस्सलाम की थी, और तकय्या इसके अलावा और कुछ भी नहीं। सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले। और दूसरा वाकया कि जब ये मदीने गए तो इमाम को तोहफे तहाइफ दिए, उनमें से एक बेहतरीन लिबास था जो इमाम ने वापस कर दिया और कहा कि इसको संभाल के रखो। और हुआ यही कि अली इब्ने यक़ीन की एक गुलाम ने शिकायत लगाई कि वो जो आपने बेहतरीन लिबास दिया था अली इब्ने यक़ीन को, जब वो मदीने गया तो उसने अपने इमाम को मूसा इब्ने जाफर को वो दे दिया है, और चाहे वो तहकीक कर ले, क्योंकि गुलाम के सामने उन्होंने दे दिया था, इमाम ने बाद में वापस किया कि इसको संभाल के रखना। हुआ यही कि हारून ने कहा कि वो जो तुम्हें बेहतरीन लिबास वो जो फलाना दिया था वो कहाँ है? जनाब अली इब्ने यक़ीन ने कहा कि वो मेरे पास है और मैं रोज इसकी ज़ियारत करता हूँ, उसको मुअत्तर करता हूँ। तो हारून ने कहा कि मंगा के दिखाओ। इन्होंने किसी को भेजा और एक अदद संदूक आया, जैसे संदूक खोला उसमें से खुशबू निकली, कहा कि ये है। बाद में वो मारा गया। तो
ان کی روش اور جناب بہلول کی روش میں زمین تا آسمان فرق ہے. یہاں پر اداری کام کرنے ہیں, وہاں پر ممکن ہے کہ سادات کو قتل کے لیے فتویٰ دینا ہو. اور اس جانب بھی توجہ رہے. جب ہم نے تقیہ کی یہ مختصر سی بحث کی, تقیہ کا ایک اور خاص قانون ہے, لا تقیہ فی الدم, خون میں تقیہ نہیں. خون میں نہیں ہے سے کیا مراد؟ ہم اپنی جان بچانے کے لیے کوئی ہمیں کہتا ہے کہ ان کو مار دو, مار سکتے ہیں نا, اس میں کوئی وہ نہیں, اس میں اپنی جان چلی جائے کوئی بات نہیں. لا تقیہ فی الدم, تو جناب بہلول کے لیے لوگوں کی جان لینا کسی بھی اعتبار سے جائز نہیں تھا. صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد. تفضل شیخ, ہونا موجود. لا لا لا, ہونا موجود. سلام علیکم. اللہم صلی علی محمد. تو یہ قانون ذہن میں رہ, لا تقیہ فی الدم, کسی کی جان لینے کے لیے ہم اپنی جان کو نہیں بچا سکتے, پھر اس کی جان مقدم. ہاں, جان اپنی جان بچانی ہے, مال عزت آبرو یا کسی اور کی جان بچانی ہے تو وہاں تقیہ ہے, لیکن کسی اور کی جان لے لیں اپنی جان بچانے کے لیے, لا تقیہ فی الدم. تو جناب بہلول اور جناب علی ابن یختین کی کنڈیشن میں بہت زیادہ فرق تھا, دونوں کے حالات میں بہت زیادہ فرق تھا. تو جناب بہلول نے اپنے اوپر تاریخی تاریخ کیا تاریخی جنون تاریخی اور رہے اس کے ساتھ ساتھ, اور محسوس ہی ہوتا ہے کہ جو ان کی کیفیت تھی وہ مکمل جنون کی انہوں نے تاری نہیں کی ہوئی تھی, ادواری. جیسے کہ پاگلوں کی بہت زیادہ اقسام ہیں, کوئی کبھی کوئی کبھی کوئی کبھی. اگر دیکھا جائے دنیا میں خیر اکثر ہی جو ہے وہ بیلنس نہیں ہے. بیلنس ترین جو افراد ہیں, جو صحیح معنی میں بیلنس ہے, وہ انبیاء اور آئمہ ہیں. ہر چیز بیلنس, غصے کے بعد غصہ. اچھا, غصہ نہ آنا بھی ایک اب نارملٹی ہے, غصہ آنا چاہیے غصے کے بعد. ہر وقت خوش رہنا اب نارمل ہے, آدمی پنچر ہے کہیں سے, اس کا کام خراب ہے. ایک ہمارے دوست کہتے تھے پنچر پنچر ہے. جگہ ہر چیز کی جگہ ہے. تو جناب بہلول کے جو واقعات سے محسوس ہوتا ہے کہ وہ زیادہ تر اپنے اوپر دیوانگی تاری کرتے تھے, پھر اس سے بات بھی کرتے تھے, جواب بھی دیتے تھے, پھر اس کے بعد دیوانگی تاری. یعنی ایسی کیفیت تھی کہ قاضی نہ بن سکیں کم سے کم. بس قاضی نہیں بننا ہے. اب یہاں پر دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا تقیہ کتنے بیلنس کا ہے. اپنی جان بچانی ہے, دوسروں کی بھی جان بچانی ہے. اپنی جان بچانے کے لیے دوسروں کی جان نہیں لینی ہے. بس دوسروں کی جان بچ گئی, اپنی جان بچ گئی, اب کیا کریں؟ اب اس دوران اگر کوئی کام ہو سکتا ہے تو وہ مکمل جنون میں نہیں ہو سکتا, ادواری سی کیفیت ہو جائے. کبھی ڈھنگ کی بات کی, پھر اس کے بعد الٹی بات کر دی. کبھی ڈھنگ کی بات کی, پھر اس کے بعد ننگے پیر چلنا شروع کر دیا. لیکن ہدایت کا کام اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب دعوت دینا اور باطل کے چہرے سے نقاب ہٹانے کا کام انہوں نے ترک نہیں کیا. صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. تو دو اصحاب تو یہ ہیں کہ جو جن کی لائف میں جلوہ نظر آتا ہے کہ ایک پاور میں گیا دین کی بقا کے لیے اور وزیر بنا, دوسرے نے پاور کو ترک کیا اور دیوانگی اپنے اوپر طاری کی. ایک جناب بہلول رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اور دوسرے جناب علی ابن یختین رضوان اللہ تعالیٰ علیہ. ان کے اور تمام اصحاب معصومین علیہم الصلاۃ والسلام اور جو علماء اور بزرگان جتنے دنیا سے گزرے اور خدمت گزاران اہل بیت دنیا سے گزرے, ان سب کے درجات کی بلندی کے لیے بر محمد و آل محمد صلوات. اور اگر پولیٹیکلی دیکھا جائے تو دو اور اصحاب نظر آتے ہیں کہ جن میں ایک کو تو خیر پولیٹیکلی ڈسکس کیا جا سکتا ہے, دوسرے کو نہیں. اور ان دونوں کے ساتھ لفظ لگتا ہے جمال. ایک ابراہیم جمال ہیں اور ایک صفان بن مہران ہیں, کہ جن کو بعض جگہ کہا جاتا ہے صفان جمال. ایک سادے سے اونٹ والے ہیں اور ایک جو ہے پوری ان کی ٹریولنگ ایجنسی کمپنی ہے سمجھ, کہ جو باقاعدہ اتنی بڑی تعداد میں اونٹ ہیں کہ
جس طرح سے کہ آج بڑے بڑے لوگ حتیٰ بادشاہ یا بڑے بڑے ممالک جو ہیں وہ وقت آنے پر چیزیں کرائے پہ لیتے ہیں لوگوں سے، چاہے وہ جہاز ہوں چاہے وہ کچھ ہو، بالکل یہی کیفیت تھی. اور وہ تھے مالدار صفان جمال اور دوسرے تھے ابراہیم جمال. صفان جمال کے بارے میں جو امام کی وصیت ہے، جو امام کی نصیحت ہے، اس سے ایک واضح گائیڈنس ملتی ہے کہ کتنا انسان جا سکتا ہے کاموں کے اندر. ان دو سے بھی مل جاتی ہے اور وہاں پر اور زیادہ ڈیلیکیٹ قسم کی ایک گائیڈ لائن ملتی ہے کہ جب امام سے ملاقات ہوئی صفان جمال کی، تو امام نے کہا کہ تم نے اونٹ اپنے کرائے پہ دیے ہارون کو؟ کہا کہ ہاں مولا، حج کے لیے. کہا کہ غلط کیا تم نے. کہا کہ حج کے لیے دیے، وہ حج پہ گیا ہے. کہا کہ تمہیں ابھی پیسے ملیں گے، کہ ہاں تمہارے دل کے کسی گوشے میں خواہش ہے کہ پیسے ملنے تک ہارون زندہ رہے؟ کہ ہاں. کہا کہ ایک ظالم کی زندگی کی اتنی بھی خواہش رکھنا گناہ. البتہ بعض روایتوں میں نقل ہوا کہ قلمدان کی دعوات میں روئی ڈالنے کا کام بھی گناہ ہے. دعوات میں، یعنی قلمدان میں روئی ڈالی جاتی ہے. کس لیے؟ تاکہ وہ لڑک نہ جائے. آج بھی جو کاتے پہ روئی ڈالتے ہیں تاکہ جب قلم کو ڈپ کریں تو اس کی نپ پر بہت زیادہ ایک تو انک نہ آئے، صرف ڈپ کریں گے تو ایسے قطرہ آ جائے گا، خالی اتنا ہو جیسے لکھا جا سکے، اور اگر لڑکے تو کوئی پرابلم نہ ہو. تو فرمایا کہ یہ بھی صحیح نہیں. لیکن یہ ذہن میں رہے کہ ہر دور کے حالات اور واقعات کو دیکھتے ہوئے اپنی جان، مال، عزت، آبرو، مومنین کی خدمت اور حرام سے بچنا، اس کے بعد جو بھی ہو سکے تو ان چند فرمائشات آئمہ، فرمائشات سے مراد کہ جو آئمہ کے فرمان ہیں، جو فرامین ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہم لوگ پولیٹیکلی کہاں تک، کس حد تک اور کتنا کام کر سکتے ہیں، جس میں اصل چیز ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کی صراط مستقیم پہ چلنا، اور پھر اپنی جان کو، اپنے دین کو اور لوگوں کی جان، مال و عزت آبرو کو بچانا. تو صفان جمال کے لیے جو حکم ہے وہ بھی کلیئر، جناب علی ابن یقطین کے لیے جو حکم ہے وہ بھی کلیئر، اور جو جناب بہلول کے لیے حکم ہے وہ بھی کلیئر. صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. اور جو مشہور ترین واقعہ وہ ہے ابراہیم جمال کا جناب علی ابن یقطین کے ساتھ، کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ امام کے لیے کوئی کتنا بھی کام کر لے لیکن اس کے باوجود امام اس کی تنبیہ بھی کرتے ہیں اور ناراض بھی ہوتے ہیں، کوئی کتنا بھی کیوں نہ کر لے. اور یاد رکھیں کہ جو جتنا کرے گا اور جو امام سے جتنا قریب ہوگا امام کی توقعات اتنی ہی بڑھیں گی. مثال کے طور پر ایک شیعہی پیدا ہوا ہو، سید ہو، علم ہو، اچھے گھرانے کا ہو، توقعات زیادہ ہوتی ہیں ہمیں بھی اس سے. لیکن ایک ابھی 10 منٹ پہلے ہوا ہو تو اس سے بہت ساری چیزوں کی توقعات نہیں ہوتی. وہ پوچھے گا کہ یہ کون تو اس کو ہم بتا دیں گے، وہ پوچھے گا وہ کون تو اس کو ہم بتا دیں گے. تو جناب علی ابن یقطین کے جو بلند ترین ایک طرح سے دنیاوی مقام پر فائز ہیں اور امام کی اجازت سے فائز ہیں، امام کے اہم ترین صحابی ہیں اور امام ان کی حفاظت بھی کر رہے ہیں، ہدایت بھی کر رہے ہیں، لیکن ذرا سا کام ایسا کہ جو امام کو پسند نہیں ہے تنبیہ بھی فرما رہے ہیں. اب جب یہ مدینے پہنچے، ایک سال حج کے بعد مدینے پہنچے، اب ظاہر ہے کہ چھپ چھپا کے کہ تاکہ پتہ بھی نہ چلے، تو امام نے ملنے سے منع کر دیا. کئی دفعہ اذن مانگا نہیں ملا. بعد میں امام باہر ملے، اب وہ کیا کیفیت تھی، کس طرح سے راستے میں بات ہوئی، مجمع میں چلتے ہوئے بات ہوئی، امام نے ظاہر کیا کہ نہیں کیا، یہ سارے حالات اپنی جگہ تھے کیونکہ اتنے زیادہ حالات خراب تھے کہ بعض دفعہ امام یعنی باقی آئمہ بھی اپنے خاص افراد سے زیادہ بات بھی نہیں کرتے تھے اور ملتے بھی نہیں تھے دوسروں کے سامنے کہ ان کی جان کو خطرہ نہ ہو. تو کیا کیفیت ہوگی، جناب علی ابن یقطین نے باہر ان سے بات کی اور بات کرنے کے بعد یہی کہا کہ آپ نے مولا مجھے اجازت نہیں دی، تو آپ نے فرمایا تم نے بھی تو ابراہیم کو اجازت نہیں دی تھی. تو
تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ بغیر کسی وجہ کے, ایک وجہ یہ ہو سکتی تھی کہ جان بچانا تھا تو ابراہیم سے نہیں ملے وہ, تو امام ناراض نہیں ہوتے, یعنی یہ مل سکتے تھے لیکن ابراہیم سے نہیں ملے, مل سکتے تھے اور نہیں ملے, تو امام نے اس کو نوٹ کیا. اور وہ مدینے میں ہیں اور وہ بغداد میں ہیں اور نوٹ کیا کہ یہ ہمارا شیعہ مل سکتا تھا, اس کے پرابلم کو سالو کر سکتا تھا, نہیں کیا. کہا کہ مولا میں کیا کروں, کہا کہ رات کو بخیر جانا, وہاں پر ایک اونٹنی ہوگی اس پہ بیٹھ جانا. اب یہ اہتمام ہے, تنبیہ الگ ہے, بات نہیں کر رہا ہے, یہ الگ موضوع ہے, لیکن پھر ان کے خلوص کا اور ان کی جد و جہد کا نتیجہ یہ ہے کہ ان کی فوری مشکل کو حل بھی کر رہے ہیں, دونوں چیزیں ساتھ. تو وہ فرماتے ہیں کہ میں وہاں گیا تو میں نے وہاں اونٹنی دیکھی یا ناقہ جو بھی تھا, بالآخر اس پہ بیٹھے اور جیسے ہی وہ چلی تو میں نے کیا دیکھا کہ ہم کوفے میں ہوں, میں کوفے میں ہوں, علی ابن یختین کے دروازے. اب انہوں نے آواز دی, اس نے پوچھا کون, تو کہا میں ہوں علی ابن یختین. وہ باہر آئے, حیران پریشان کیا ہوا, سارا ماجرا بتایا, تو انہوں نے کہا کہ اللہ نے تمہیں معاف کیا. کہا کہ نہیں ایسے نہیں, اب اتنا بھی کافی تھا. یہ نتیجہ ہے ان کے خضوع و خشوع کا کہ اگر امام کو میری یہ بات بری لگی ہے تو میں اس سے آگے بڑھوں گا. وہ کہتے تھے کہ میں نے تمہیں معاف کیا, مسئلہ حل ہو جاتا اور امام کے لیے بھی مسئلہ حل تھا, امام اسے گلے لگا لیتے. لیکن انہوں نے کہا کہ ایسے نہیں, میں اپنا رخسار زمین پہ رکھوں گا اور تم اپنے قدم میرے چہرے پہ رکھنا اور پھر کہنا کہ میں نے تمہیں معاف کیا. علی ابن یختین نے جب یہ کہا تو جناب ابراہیم جمال نے منع کیا کہ نہ یہ میں نہیں کر سکتا. اب ظاہر ہے کہ یہ امام سے بھی قریب, بادشاہ سے بھی قریب, ایک بڑا فرد دنیاوی اعتبار سے بھی, دینی اعتبار سے بھی, کہ معجزے کے ذریعے سے بھی آیا ہے. ابراہیم جمال نے منع کیا لیکن انہوں نے قسمیں دیں اور بہت زیادہ اظہار کیا اس کا کہ تم یہ کام کرو, یہاں تک کہ ابراہیم جمال نے اپنے قدم جناب علی ابن یقین کے چہرے مبارک پہ رکھے اور کہا کہ اللہ نے تمہیں معاف, میں نے تمہیں معاف کیا, میرے اللہ نے تمہیں معاف کیا. اور یہاں سے وہ شکریہ کہہ کے دوبارہ اونٹنی پہ سوار ہوئے اور اگلے ہی مرحلے وہ امام کے دولت کدے پہ, اور امام نے ان کا استقبال کیا, ان اپنے گلے لگایا اور انہوں نے امام کے ہاتھ چومے, صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. تو ان واقعات سے بھی بڑا اندازہ لگ سکتا ہے کہ امام کے زمانے کے حالات اور واقعات کیا تھے, کیا کیفیات تھی, کیا مشکلات تھیں. اور انہی واقعات سے پتہ چل سکتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا ہے, کہ جن میں سے سب سے اہم چیز ہے وہ کیا ہے, کہ واجبات پر عمل کرنا ہے اور حرام سے بچنا ہے. صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. امام کو مختلف ایام میں قید کیا گیا, مختلف ایام میں قید کیا گیا, کہ جن میں سے سب سے سختی جو ہوئی وہ آخری قید خانے میں, اور اس قید کا جو سبب بنا وہ خود ایک وزیر تھا, یحییٰ برمکی. یہ پورے برمکی خاندان مسلط تھے بنو عباس پر, لیکن بعد میں ان میں ایسی پھوٹ پڑی کہ بنو عباس نے چن چن کے برمکیوں کو قتل کر دیا, پوری وزیر فیملی کو ختم کر دیا. اور یہی یحییٰ برمکی, اسی نے استعمال کیا علی بن اسماعیل کو. علی بن اسماعیل کون؟ جناب اسماعیل ابن امام جعفر صادق کے بیٹے علی بن اسماعیل کو, اس کو استعمال کیا. وجہ کیا تھی؟ کہ یحییٰ برمکی نے کہا مدینے کے لوگوں سے کہ بنو ہاشم میں سے, اب بنو ہاشم سے ان کیا مراد تھی, یعنی خود ایک تو یہ عباسی, یعنی بنو فاطمہ میں سے, دیکھو لالچی کون ہے. تو خبر دی گئی کہ علی بن اسماعیل بن جعفر یہ لالچی فرد ہے. اچھا, انہی لوگوں نے آگے جا کے اسماعیلیت کا بھی سلسلہ کیا تھا, انہی کے خاندان والوں نے. اب یہ لالچی آدمی ہے اور ضرورت مند بھی ہے, اور یہ ذہن میں رکھے رہے کہ خدا ہم سب کو ہدایت پر رکھے اور اہل بیت کی راہ پر ہمیشہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے,
کہ دین کو نقصان پہنچانے والے ہمیشہ ایک تو لالچی کو ڈھونڈتے ہیں, لیکن لالچی کون سا, کہ جو ساتھ میں ضرورت مند بھی ہو, کیونکہ وہاں پر دو خصوصیات ہیں, یعنی دشمن کے کام آنے کی دو حیثیت سے راہ ہموار ہے, ایک تو لالچی ہے, دوسرا ضرورت مند ہے. لالچی آدمی بھی جلدی پھٹکتا ہے, بہکتا ہے, لیکن اگر لالچی خود ہی بلینر ہو تو وہ تو ظاہر ہے کہ وہ ہزار میں تو نہیں بہکے گا, وہ بلینر تو پھر کم سے کم بلین میں بہکے گا, لیکن اگر ضرورت مند ہو تو تھوڑے سے بھی بہک جائے گا. تو اس کو استعمال کیا اور کہا کہ میں تمہیں ہارون کے پاس لے کے چلوں گا, اور جب امام کو پتا چلا کہ یہ بغداد جا رہا ہے تو اس کو باقاعدہ بلایا, اور بلانے کے بعد کہا تم بغداد کیوں جا رہے ہو, کہا کہ میں جا رہا ہوں, میرے حالات خراب ہیں, بجائے کچھ دیکھوں گا یہ اور وہ. امام نے کہا نہ جاؤ, تمہارا کیا ہے, قرضے ہیں, کہ قرضے میں تمہارے ادا کروں گا, میرے اتنے خرچے ہیں, کہا سارے خرچے ادا ہوں گے, بغداد نہ جاؤ. وہ پھر بھی نہیں مانا, کیونکہ اب اس کو امام سے پیسوں کی ضرورت نہیں تھی, اب اس کو نظر آ رہے تھے بغداد کے مزے. یہ بالکل ایسا ہے جیسے کہ کسی ملک کے دارالسلطنت سے دعوت ہو تو پھر آدمی ہزاروں لاکھوں میں نہیں کھانے ہوتا, وہ سوچتا ہے کہ مثلاً کراچی سے کسی سے کہا جائے کہ نواز شریف نے بلایا اور آپ کو بڑا عہدہ دے گا ایک, تو اس کو اگر آپ کہیں کہ تمہیں ایک گھر بھی دے رہے ہیں ہم اور اتنا بینک بیلنس بھی دے رہے ہیں, تم وہاں نہ جانا, تو وہ کروڑ کے گھر میں نہیں خوش ہوگا, کہے گا نہیں وہاں تو شاید 10 کروڑ مل جائیں, 1 کروڑ کے کیا کرنا. تو یہی کیفیت اس کی تھی. آخر میں امام نے اس سے جاتے جاتے اس کو پیسے بھی دیے اور ہزاروں میں اس کو دیے درہم و دینار, بڑی مقدار دی, صرف کس لیے کہ ہدایت پہ رہے. اس کے بعد بھی جب اس کے جانے کا ارادہ ترک نہیں ہوا تو امام نے کہا کہ ایا کا وطنی, میرے خون سے بچنا, میرا خون بہانے سے بچنا. اس نے کہا آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں, میں کیوں ایسا کروں گا, کہا کہ بس میرا خون بچانے بہانے سے ڈرنا, میری جان لینے سے بچنا. اب یہ گیا تو اس نے جانے کے بعد جو کم ترین خدمت انجام دی یحییٰ برمکی کی اور ہارون کو ابھارا اور اس کو تیش دلایا, وہ کیا تھا, کیا ایک مملکت میں دو بادشاہ ہو سکتے ہیں؟ اس نے کہا کیا مراد, کہا کہ ایک جانب آپ ہیں, ایک جانب موسیٰ ابن جعفر ہیں, ان کے پاس خمس آتا ہے, ان کے پاس مال آتا ہے, ان کو ان کے چاہنے والے ہیں, ان کے طرفدار ہیں. یہ جملہ تھا جو تاریخ میں نقل ہوا, اور اسی نے ہارون کو آگ لگا دی. اور اس کے بعد وہ حج پہ گیا, اور حج پہ جانے کے بعد وہی سیاسی بیان جو دنیا میں ہوتا ہے کہ اس نے لوگوں کے سامنے روضہ رسول کے سامنے کھڑے ہو کے کہا, رسول کو سلام کیا اور کھڑے ہو کے کہا کہ میں آپ کو سلام کرتا ہوں, لیکن کیا کروں, آپ کا بیٹا جو امت میں تفرقے ڈال رہا ہے, مجبور ہوں کہ اس کو قید کروں. اور یہ وہ وقت تھا کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو بغداد لے جایا گیا, اور حالات سخت سے سخت ہوتے چلے گئے. ایک وقت آیا کہ عیسیٰ بن جعفر, کہ جو خود ہارون کا رشتہ دار تھا, اس کی تحویل میں دیا. اس نے کچھ دن اپنی قید میں رکھا اور کہا کہ میں اب اس سے زیادہ قید میں نہیں رکھ سکتا, یا میں آزاد کر دوں گا یا تم ان کو لے جاؤ, اور کہا بھی کہ میں اس کا خون نہیں بہا سکتا, میں اپنی آخرت خراب نہیں کروں گا. پھر اس کے بعد فضل بن یحییٰ کے قید میں دیا, اور اتفاق سے وہ بھی اس نتیجے پہ پہنچا ظلم کر کر کے کہ میں نے ان سے سوائے اچھائی کچھ نہیں دیکھا. پھر ایک وقت آیا کہ ایک شخص تھا جس کا نام تھا سندی بن شاہک, اور یہ وہاں کے شرطوں کا ایک طرح سے سردار تھا, کہا جا سکتا ہے کہ پولیس کا ہیڈ. اس کے قید خانے میں امام کو بھیجا. اس قید خانے کی کیا کیفیت تھی, کیا مصائب تھے, تو زیارت میں نقل ہوا
السلام علیکا السلام علی المعذب بقار السجون، سلام ہو اس پر کہ جسے اذیتیں دی گئیں جیل کے گڑھوں میں. وظلم المطامیر، اب یہ مطامیر کیا چیز ہے تو اندازہ ہو کہ جس جیل میں امام تھے وہ کس قسم کا تھا. دنیا بھر میں جو بیسمنٹ اور تہخانے ہوتے ہیں، آج کا الگ نظام ہے کہ اسے نمی سے بچایا جاتا ہے. اب توجہ رہے کہ بغداد وہ جگہ ہے کہ جہاں سے دریا گزر رہا ہے، اور بغداد کی زمین ایسی ہے کہ آج بھی کچھ فٹ کھودیں تو پانی نکل آتا ہے. جس قید خانے میں امام تھے وہ تنگ بھی تھا، تاریک بھی تھا، اور زمین کی گہرائی میں بھی تھا، اور نمی بھی تھی. اور اسی نمی کا زیارت میں ذکر ہوا کہ ظلم ہے. ظلم سے کیا مراد؟ تاریکی ہے، ظلمات. اور کیا کیفیت ہے اس قید خانے کی؟ المطامیر. مطامیر وہ جگہ کہ جہاں پر نمی ہو. ایسے قید خانے میں امام کو قید کیا گیا کہ جہاں تاریکی بھی ہے، تنگ بھی ہے، اور نمی بھی ہے. اور اس میں عالم یہ ہے کہ سندی بن شاہک کا ظلم بھی ہے. اور پھر روایت میں، زیارت میں ایک اور جملہ نقل ہوا، ذی ساق المرغوز. مرزوز کے کیا معنی؟ ایسے پاؤں کہ جو مرزوز ہو گئے تھے. کس کی وجہ سے؟ زنجیروں کی وجہ سے. مرزوز کے معنی لغت میں بیان ہوئے، بعض کا بیان ہوا اے مکسور. اس طرح سے امام کے پاؤں میں بیڑیاں تھیں کہ جیسے پاؤں ٹوٹ چکے تھے. ذی ساق المرزوز ایک ایسا وقت آیا کہ اسی قید خانے کا ایک وہ فرد کہ جو امام کا چاہنے والا تھا لیکن کچھ کر نہیں سکتا تھا، اس کا نام تھا مسیب، تدریجاً امام کے طرفداروں میں سے ہو گیا تھا لیکن کر کچھ نہیں سکتا تھا. ایک وقت آیا کہ امام نے کہا کہ میں مدینے جا رہا ہوں. اس شخص مسیب نے کہا کہ مولا باہر بہت پہرا ہے اور میرے لیے ممکن نہیں ہے کہ میں ہتھکڑیاں کھولوں اور تالے کھولوں. امام نے فرمایا کہ تمہیں خدا کی معرفت نہیں ہے. اور یہ اشارہ اس جانب تھا کہ خداوند تبارک و تعالیٰ کی میں حجت ہوں، نہ تالے کھولنے کی ضرورت ہے نہ زنجیریں کھولنے کی ضرورت ہے. کہا کہ میں جا رہا ہوں اپنے بعد والی حجت سے ملنے کے لیے مدینے. اب اس نے خود ہی سوال کیا کیسے کیا، یا سوالیہ نگاہیں تھیں، تو امام نے فرمایا کہ وہ اسم اعظم کے جس کے ذریعے سے آصف ابن برقیہ نے تخت بلقیس کو منگوایا تھا، اسی اسم اعظم کے ذریعے سے میں جا رہا ہوں. وہ کہتا ہے کہ میں نے کیا دیکھا کہ امام ایک دم سے غائب ہو گئے اور زنجیریں وہیں پڑیں اور مصلی خالی ہو گئے، اور تھوڑی دیر کے بعد امام واپس آئے اور دوبارہ انہوں نے زنجیریں پہنی. اور پھر امام نے فرمایا کہ 3 دن کے بعد میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا، اور ساتھ میں کچھ وصیتیں بھی کیں. وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک وقت آیا کہ جب امام دنیا سے رخصت ہوئے،
سندی بن شاہک نے زہر دیا. ایک وقت آیا کہ امام کے جسم کا رنگ بدلنے لگا, پر امام نے وصیت میں کہا کہ دیکھنا ایک وقت آئے گا کہ مجھے زہر دیا جائے گا, میرا جسم زرد ہوگا پھر سبز ہوگا یہاں تک کہ میرا دم نکل جائے گا. یہ مصیب کہتا ہے کہ میں کھڑا تھا تو میں نے کیا دیکھا کہ اچانک ایک جوان آ گیا اور میں نے گھبرا کے سلام کیا تو امام نے کہا کہ میں نے تم سے نہ کہا تھا کہ جب یہ سب کچھ ہو تو کوئی بات نہ کرنا؟ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا وہ جوان آ گیا اور اس سے پہلے امام کہہ چکے تھے کہ یہی مجھے غسل دے گا اور یہی نماز پڑھائے گا. وہ لوگ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ وہ غسل دے رہے ہیں. ایک وقت آیا کہ جب امام کو غسل دیا تو خود امام رضا نے دیا. لیکن اس عالم میں کہ وہ حیران تھا کہ میں دیکھ رہا تھا کہ وہی جوان سب کام انجام دے رہا ہے لیکن وہ دیکھ بھی نہیں پا رہے اور اپنے حساب سے وہ لوگ کام کر رہے ہیں اور در حقیقت یہ کام کر رہے ہیں لیکن وہ دیکھ نہیں پا رہے اور پہچان نہیں پا رہے. یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک شخص ہے, کچھ کر بھی نہیں پا رہے, کچھ دیکھ بھی نہیں پا رہے, اور میں دیکھ رہا ہوں کہ امام کے سارے کاموں کو امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام جو مدینے سے بے اعجاز آئے وہ انجام دے رہے ہیں. لیکن امام کی مظلومیت کا ایک ایسا پہلو, اور اس سے پہلے کہ وہ پہلو بیان ہو ایک فرد کے جس کا ذکر میں عام طور پہ کرتا ہوں, امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے مصائب میں ان کا نام تھا جناب فرحاد مرزا, جو قاچاری بادشاہوں کے خاندان سے شہزادے تھے. کئی کتابیں لکھیں, علماء سے پڑھے, اور ان کا مشہور ترین مقتل ہے قمقام الزخار. اور انہوں نے اس روزے کو مفصل طریقے سے, جو آخری سب کچھ بنا تھا یہ انہی کے زمانے میں بنا تھا, اور اپنا مال بہت بڑی مقدار میں انہوں نے, اور بعض جگہ بیان ہوا کہ اپنا سب کچھ جو اپنا ان کا مال تھا وہ سب لگا دیا تھا بغداد کی آباد کاری میں, خصوصاً امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے حرم کو تیار کرنے میں اور باقی خدمات میں. انہوں نے اپنے چند افراد کو وصیت کی تھی کہ جب میں مر جاؤں تو کسی کو اجازت نہ دینا, لوگوں کو خبر ہوگی, بڑے بڑے لوگ آئیں گے, بقول ایک ہمارے استاد کے کہ ممکن ہے بعض جگہ ایسے تفصیل سے بھی وہ فرماتے ہیں کہ سفارت کے لوگ آئیں گے, لشکری آئیں گے, بڑے بڑے لوگ آئیں گے, شہزاداگان آئیں گے, لیکن میری وصیت ہے کہ میرا جنازہ کسی کو نہ اٹھانے دینا, چند گمنام مزدوروں کو بلانا کہ جو میرے جنازے کو تختے پہ اٹھا. ایک وقت آیا کہ فرحاد مرزا کا انتقال ہوا, اس وصیت کو انجام دینے کا وقت آیا. اس سے پہلے کہ اس وصیت کو انجام دیا جاتا, کاظمین کے کچھ لوگوں نے, کچھ مقدس لوگوں نے امام کو خواب میں دیکھا اور کہا کہ اس کام کو انجام نہ دینا, میں نہیں چاہتا کہ اس طرح سے جنازہ اٹھے میرے ایک چاہنے والے کا. اور بعض جگہ یہ بھی بیان ہوا کہ امام نے فرمایا یہ مظلومیت تو صرف میری تھی, اجرکم اللہ. ایک وقت آیا کہ امام دنیا سے رخصت ہوئے, ایک وقت آیا کہ بغداد میں امام کے جنازے کو ایک تخت پہ رکھ کے نکالا گیا اور لا کے پل کے قریب رکھ دیا گیا اور ندا دی گئی, ھذا امام الرافضہ, یہ رافضیوں کا امام ہے. اور اس کے بعد طبیبوں کو بلایا گیا اور لوگوں کو بلا کے کہا گیا کہ دیکھو ان کے جسم پر کوئی ایسا نشان نہیں کہ کوئی یہ کہے کہ سر تن سے جدا کر دیا یا قتل کر دیا, یہ طبعی موت مرے. بعض جگہ مقاتل میں بیان ہوا کہ جب لوگ آئے اور امام کے پاس تو امام نے بے حکم خداوند تبارک و تعالی گویا ہوئے اور فرمایا کہ مجھے زہر دیا گیا ہے, مجھے زہر دیا گیا ہے, مجھے زہر دیا گیا ہے, اجرکم اللہ. ایک وقت آیا کہ امام کا جنازہ بغداد کے پل کے پاس اور مزدوروں نے اٹھانا چاہا, کچھ دور تک تو اٹھایا لیکن کچھ لوگ تو آ گئے, یا امام موسیٰ کاظم
آپ کا جنازہ بغداد میں ہے، تختے پہ ہے، مزدوروں نے اٹھایا، لیکن آپ کے جد کا جنازہ تو اس عالم میں تھا کہ سر تن سے جدا کیا گیا، جنازے کو پامال کر دیا گیا۔ کس طرح سے امام رضا کو پرسا دیں سوائے اس کے کہ حسین مظلوم کی مظلومیت کا ذکر کریں، کس طرح سے امام رضا کو پرسا دیں سوائے اس کے کہ امام زین العابدین کے مصائب بیان کریں۔ یا امام رضا، آپ کے بابا دنیا سے رخصت ہو گئے، آپ یتیم ہو گئے، آپ کے بابا غریب الوطن تھے، بغداد میں دنیا سے رخصت ہوئے، لیکن آپ کے جد علی ابن الحسین کے مصائب تو کچھ اور تھے۔ اس عالم میں کہ وہ اپنے بابا کو چند قطرے پانی بھی نہ پلا سکے، اپنے بابا کے سر کو اپنے سینے پہ بھی نہ رکھ سکے، اپنے بابا کے سر کو اپنے زانوں پہ بھی نہ رکھ سکے، ان کی وصیتیں بھی نہ سن سکے، انہیں چند قطرے پانی بھی نہ پلا سکے، لیکن مصائب فقط یہاں ختم نہ ہوئے۔ حسین کا سر نوک نیزہ پہ بلند ہوا، شمر نے ندا دی احرقوا بیوت الظالمین، یہاں حسین دنیا سے رخصت ہوئے، سر تن سے جدا ہوا، بیویوں پہ تازیانے پڑنے لگے، چادریں چھلنے لگی، گوشوارے چھلنے لگے، خیمے جلنے لگے۔ وا محمدا، وا علیا، وا حسینا کی ندائیں بلند ہو گئی۔